السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جیسا کہ آپ کو معلوم ہی تھا کہ میں سفر میں چل رہا تھا اور سفر مکمل ہو گیا الحمدللہ بخیر و عافیت. آپ لوگوں کی دعاؤں کے ساتھ, آپ لوگوں نے دعا کی, سفر بہت آسانی کے ساتھ مکمل ہوا. بس یہ کہ سفر کی وجہ سے تھوڑی سی تھکن ہو گئی, تو اب جو ہے تھوڑا سا فری وقت نکال کر, میں نے جیسے کہا تھا آپ سے کہ سفر میں ناغہ ہوتی رہتی ہیں, لیکن البتہ کہیں نہ کہیں میں آپ لوگوں کے لیے ٹائم نکال کر کسی نہ کسی طریقے سے کچھ نہ کچھ باتیں آپ سے انشاءاللہ کرتا رہوں گا. تو آج کا سفر جیسا بھی رہا الحمدللہ بہت بڑھیا رہا. آج آپ سے جو بات امپورٹنٹ کہنی ہے, جیسے میں نے صبح آپ کے سامنے ویڈیو اپلوڈ کی تھی, اس میں ایک بات آپ سے کہی تھی کہ ہمارے ایک بھائی نے ہمیں فیڈ بیک پیش کیا ہے, اس کو انشاءاللہ ہم جلد اپلوڈ کریں گے. تو ریکارڈنگ تو میں رات میں کر رہا ہوں, لیکن شاید یہ ویڈیو رات میں اپلوڈ نہ ہو سکے, یہ کل صبح آپ کو مارننگ میں مل جائے گا, یعنی 3 تاریخ میں انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا 3 تاریخ کو. اس کے بعد میں ایک اور بات بتانے والا ہوں. ہمارے ایک اسٹوڈنٹ نے اپنا, چلے خیر وہ بعد میں بتائیں گے, پھر بہرحال یہ کہ ان کا ویڈیو میں نے آپ کو دکھانے کو کہا تھا, تو میں اسی ویڈیو کے ساتھ وہ آپ کے سامنے ایڈ کر دوں گا, اس کو آپ دیکھیں ان کا فیڈ بیک وغیرہ, انہوں نے کیا فیڈ بیک دیا ہے, ان کے تاثرات کو بھی آپ سنیں. انشاءاللہ کچھ نہ کچھ علم میں آپ کے اضافہ ہو گئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد صاحب علم, میں نے اسلامک کوئز کمپٹیشن میں حصہ لیا تھا. ماشاءاللہ مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا اور مجھے بہت پسند آیا یہ کمپٹیشن, کیونکہ اس میں سوال جواب تھے اسلامک بارے میں, اس سے ہمیں بہت ہی زیادہ جانکاری حاصل ہوئی. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ اس کمپٹیشن میں آپ لوگ بھی حصہ لیں, تاکہ آپ لوگوں کو بھی اس سے جانکاری حاصل ہو سکے, کیونکہ اس کمپٹیشن میں بہت اچھے اچھے سوال جواب ہیں, جس سے ہم آسانی سے اسلام کے بارے میں بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. تو میں درخواست کروں گا آپ سے کہ آپ اسلامک کوئز کمپٹیشن میں حصہ لیں. السلام علیکم.